أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میری غفلتوں کی بھی حد نہیں، تیری رحمتوں کی بھی حد نہیں، نہ میری خطاؤں کا شمار ہے، نہ تیری عطاؤں کا شمار ہے. مجھے عاجزی میں وہ مزہ ملا کہ جو غرور تھا وہ نکل گیا. یا اللہ تیرے کرم کی ایسی ہوا چلی، میں گرتے گرتے سنبھل گئی. معزز مکرم اساتذہ کرام، میں نے بیوں تو بھائیو بچت ایمن امین، آج یہ مارننگ اسمبلی ہن میزبان بچت ایسائر نے اسلام جن خوبصورت دلکش دعائی الفاظوں سے استقبال کر. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. شکر دات اللہ تعالیٰ سکن یہ سوئن دل ایمان جو روشنی سے منور کے. شکر دات اللہ تعالیٰ سکن یہ بس بے شمار نعمت عطا کے. شکر دات اللہ تعالیٰ سکن یوں سے ہمیشہ سوئی سوئی روزان چھو. الحمد للہ اس سیری شی من کتن پہ یقین تھا وان بیچے با خوبی زانان کے اسلامت ملشن اللہ تعالیٰ سے پاک کلام ورائی کنت مجلس آغاز بسر. یہ ہے بات اپنے ہی چھزب جماعت کو اس مکس آریز احمدس دعوت دیوان سکر تلاوت پیش. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والتین والزیتون. وطور سینین. وهذا البلد الامین. لقد خلقنا الانسان في احسن تقویم ثم ربطنا فلا سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم. Today I am from Dr. Pichai's topic and my topic is about the War of 1857, the First War of Independence. India was under the British rule for 200 years. The fight for independence was more easy and جماعت تکنیکی پرسیدہ ہمیں آنریبل پرنسپل سر، ریسپیکٹڈ ٹیچرز، اور سٹاف ممبر، مائی ڈیئر فرینڈس، برادرز اینڈ سسٹرز، السلام علیکم ٹو آل آف یو. ٹوڈے مائی ٹاپک از اباؤٹ سیلف کانفیڈینس اینڈ آئی ہوپ یو آل ول لسن کیئرفلی. فرسٹ آف آل واٹ از سیلف کانفیڈینس؟ فرسٹ آف آل واٹ از سیلف کانفیڈینس؟ سیلف کانفیڈینس مینز ہیونگ اے بلیف ان آور سیلف. سیلف کانفیڈینس کین ناٹ بی ٹاٹ بائی اینی ون. It is something that we need to develop in ourselves. So here we come to the end of this morning assembly. Thank you all.